नाज़रीन, नमाज तरावी के ताल्लुक़ से मुफ्ती मोहम्मद हारून साहब का एक वीडियो बयान पेश खिदमत है। सोशल इंडिया न्यूज़ में दीनियात के हवाले से उन्हीं लोगों के बयान डाले जाते हैं जो मुस्तनद दीनी इदारों से फाजिल हों, अरबी ज़ुबान के माहिर हों और साथ साथ वो ख़ुद भी दीनियात पर अमल करते हों। जो लोग माहिर तो हैं लेकिन दीनियात पर अमल नहीं करते और खुलेआम फ़िस्क़िया अमल करते रहते हैं, उनके बारे में यह आयत हमारे पेश नज़र है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अतअमुरूनन्नास बिलबिर्रि व तन्सौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब अफ़ला ताक़िलून। इस आयत शरीफा में कहा गया है कि जो लोग ख़ुद गफलत इख्तियार करते हैं, ख़ुद को भूले रहते हैं, वो दूसरों को भलाई का हुक्म करते हैं, वो अक़ल नहीं रखते हैं। तो बहरहाल सोशल इंडिया न्यूज़ में दीनियात के बारे में उन्हीं लोगों के बयान पेश किए जाते हैं जो ख़ुद दीनियात के माहिर भी हों, मुस्तनद दीनी इदारों से फारिग तहसील हों और वो ख़ुद दीनी अहकामात पर अमल भी करते हों। रहे बेअमल लोग तो उनके बयानात से हमारा कोई सरोकार नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मक़ामिन आख़र शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन। सदक़ल्लाहु मौलानल अलियुल अज़ीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों और साथियों, आज रमज़ानुल मुबारक की आमद है और इस मुनासबत पर कि रमज़ानुल मुबारक में मुसलमानों के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से दिन के रोज़े फ़र्ज़ किए जाते हैं और रात में तमाम उम्मत मुस्लिमा इशा की नमाज के बाद नमाज तरावी अदा करती है और नमाज तरावी में कुरान करीम को पढ़ा जाता है। कुरान करीम का ताल्लुक़ रमज़ान से है, जैसा कि ख़ुद कुरान करीम में इरशाद है शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, कि इसी मुबारक महीने में अल्लाह तबारक व तआला ने इस कुरान करीम को नाज़िल फरमाया है। रमज़ानुल मुबारक की बहुत सारी इबादतें हैं। कुरान करीम की तिलावत है, लोग आम तौर पर ज़कात इसी मुबारक महीने में अदा करते हैं, सदक़तुल फ़ित्र अदा करते हैं और इसी के साथ साथ और बहुत सारे गरीब मसाकीन मिस्कीनों को रोज़ा इफ़्तार कराते हैं। तो इन बहुत सारी इबादतों के साथ साथ रमज़ानुल मुबारक की एक इम्तियाज़ी इबादत नमाज तरावी भी है जो अपनी अलग शान रखती है। इस नमाज के ज़रिए रमज़ानुल मुबारक में मस्जिदों की रौनक बढ़ जाती है और इबादत के शौक़ में गैर मामूली इजाफ़ा हो जाता है। सही अहादीस का जब हम मुताला करते हैं तो हमें मालूम होता है कि नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रमज़ानुल मुबारक में 3 दिन मस्जिद नबवी में बाजमात नमाज तरावी पढ़ाई। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के ज़ौक़ और शौक़ को जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने देखा और आपको एक ख़तरा लाहिक़ हुआ कि अगर हम इस नमाज को इसी तरह पाबंदी से पढ़ाते रहे तो कहीं ये नमाज इस उम्मत पर फ़र्ज़ न कर दी जाए दूसरे फ़राइज़ की तरह। इसलिए आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस सिलसिले को वहीं पर मौक़ूफ़ फरमा दिया। लेकिन इसके बावजूद नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम रमज़ानुल मुबारक के महीने में सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन को ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने की तरगीब दिया करते थे। इसीलिए बहुत सारे सहाबा रमज़ानुल मुबारक में जो ख़ुद कुरान करीम के हुफ़ाज़ थे वो नवाफिल में ख़ुद कुरान पढ़ते और जो कुरान करीम के हुफ़ाज़ नहीं थे वो दूसरों की इक़्तिदा में कुरान करीम को सुनने की सादत हासिल फरमाया करते थे। तो इसलिए मेरे भाइयों, रमज़ानुल मुबारक के इस मुबारक महीने में हमें जो है इस सिलसिले को नमाज तरावी को बहुत एहतमाम के साथ अदा करना चाहिए। तो इसीलिए एक सहाबी है सालबा इब्न अबी मालिक, ये अल-क़ुरज़ी रहमतुल्लाह अलैह, सहाबी तो नहीं हैं, ये ताबी हैं जो मदीना मुनव्वरा के रहने वाले ताबी आलिम हैं। ये मुरसलन रिवायत करते हैं
کہ ایک مرتبہ رمضان المبارک کی رات میں پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام مسجد میں تشریف لائے تو دیکھا کہ مسجد کے گوشے میں کچھ لوگ جماعت سے نماز پڑھ رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ تو کسی نے جواب میں عرض کیا کہ اللہ کے رسول، یہ وہ حضرات ہیں جن کو قرآن کریم حفظ نہیں ہے، یعنی یہ لوگ جو ہے قرآن کریم کو سن رہے ہیں۔ بہرحال اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کو دیکھا اور کچھ نہیں فرمایا۔ بہرحال حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی یہ سلسلہ جاری رہا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور ابتدا میں بھی یہ سلسلہ یوں ہی جاری رہا۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دیکھا کہ لوگ اس طرح چھوٹی چھوٹی ٹولیاں بنا کر کے نمازیں ادا کرتے رہیں گے تو کہیں یہ ایک الگ عبادت کی شکل اختیار نہ کر لے، اس لیے آپ نے جو ہے باجماعت نماز تراویح کا حکم دیا۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعا دیا کرتے تھے، اور آپ کو فرمایا کرتے تھے، حدیث میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ رمضان المبارک کی پہلی شب میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسجد کے نزدیک سے گزر ہوا، اور آپ نے دیکھا کہ لوگ نماز تراویح جماعت سے ادا کر رہے ہیں، تو آپ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعائیں دی۔ آپ نے فرمایا، نور اللہ قبر عمر کما نور مساجد بالقرآن، کہ اللہ تعالیٰ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کو نور سے بھر دے، جس طرح کہ انہوں نے اللہ کی مسجدوں کو قرآن کریم کی تلاوتوں سے پر کر دیا ہے۔ بہرحال اس عبادت کا اہتمام کیا جائے اور اس میں غفلت نہ کی جائے۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ سلسلہ اتنا بہتر اور اتنا اچھا رہا کہ اگر یہ سلسلہ شروع نہ کیا جاتا تو نہ جانے کتنے حفاظ ایسے ہوتے کہ جو باوجود حافظ ہونے کے قرآن کریم کو حفظ یاد نہ رکھ پاتے، اور وہ لوگ قرآن کریم کو بھول جاتے۔ رمضان المبارک کی برکت سے کم ہزاروں لاکھوں حفاظ تراویح کی نماز کی برکت سے سال میں قرآن کریم کو پڑھتے ہیں۔ اگرچہ قرآن کریم کو تو پورے سال پڑھنا چاہیے، تلاوت کرنی چاہیے، لیکن اس کی برکت سے قرآن کریم یاد ہو جاتا ہے اور نکل جاتا ہے۔ اسی دور میں خاص طور پر یہ ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ قرآن کریم کو جو لوگ تراویح میں پڑھائیں وہ قرآن کریم کو بہت ہی احتیاط کے ساتھ پڑھیں، اور قرآن کریم کے آداب کا خیال رکھا جائے، قرآن کریم کی عظمت کا خیال رکھا جائے۔ بہت ساری جگہوں پر 3 دن 5 دن کے قرآن کریم کیے جاتے ہیں، لیکن اس میں جو ہے حروف کٹنے کا بھی جو ہے اندیشہ رہتا ہے، اور قرآن کریم کے آداب کو پس پشت ڈال دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے نقصانات ہوتے ہیں۔ سننے والوں میں شوق نہیں ہوتا، پیچھے بہت سارے ساتھی قرآن کریم پڑھا جا رہا ہے وہ بیٹھے باتیں کرتے ہیں، تو اس سے قرآن کریم کا احترام نہیں بلکہ قرآن کریم کی توہین ہے اور قرآن کریم کے ادب کے خلاف ہے۔ اگرچہ قرآن کریم کو 1 رات میں پڑھا جائے یا 3 رات میں پڑھا جائے یہ منع نہیں ہے، لیکن خیال اس کا ہے کہ سننے والوں کو بھی سننے کا پورا شوق ہو، اور پڑھنے والا بھی قرآن کریم کو احتیاط کے ساتھ پڑھے، جس سے کہ قرآن کریم کے حروف نہ کٹے اور صاف قرآن کریم پڑھا جائے تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ اس لیے بہتر طریقہ یہ ہے کہ قرآن کریم کو کم سے کم 10-15، اور بہتر اس سے بھی یہ ہے کہ قرآن کریم کو اتنا پڑھا جائے کہ 27 یا 29ویں شب تک قرآن کریم پورا کیا جائے، تاکہ اس کے ذریعے ہم لوگ پورے رمضان قرآن کریم کو سنیں اور پورے رمضان نماز تراویح کو پڑھتے رہیں۔ امید ہے سبھی ساتھی جو قرآن کریم کو سنائیں گے، جو سنیں گے، ان باتوں کا خیال رکھیں گے۔ اس سال بھی کرونا کی وجہ سے اگرچہ حالات بہت ہی بہتر نہیں ہیں، لیکن اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ حالات کو بھی بہتر فرمائے، اور ہماری نماز تراویح کو، قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ سبھی حفاظ کرام کو سننے اور سنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آپ کی اگر مساجد میں جگہ نہیں ہو سکی ہے تو قرآن کریم کو گھروں میں پڑھیے، اپنے گھروں میں سنائیے، اپنے والدین کو سنائیے، اور قرآن کریم کو بہتر سے بہتر انداز میں پڑھیے۔ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ اس لیے تو نہیں ہے کہ اگر بھئی مسجد میں ہی ہوگی جگہ جبھی سنایا جائے گا، نہیں، اللہ کی عظمت کی خاطر قرآن کریم کو پڑھیے۔ اور چونکہ رمضان میں سب سے بہتر عبادت قرآن کریم کی تلاوت ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام بہت زیادہ دور فرمایا کرتے تھے رمضان میں قرآن کریم کا، اس لیے قرآن کریم کے ساتھ اپنے لگاؤ کو زیادہ خاص کر لیجئے، اور قرآن کریم کو اس ماہ مبارک میں
زیادہ سے زیادہ پڑھیے، تراویح میں سنیے، اہتمام کے ساتھ سنیے۔ اللہ تعالی ہم سبھی کو عمل سمجھ کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔